وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ إِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوقًا. الله أكبر الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال في موضع آخر: فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم. محترم ناظرين اكرام، میں آپ کا دینی بھائی حافظ عبد القدیر احمد العمری، میں ایک اہم موضوع پر کچھ باتیں آپ کے سامنے لے کر آیا ہوں، اور موضوع ہے اسلام کی بنیادی تعلیمات، اسلام کی بنیادی باتیں. اس تعلق سے ایک ایپیسوڈ ہمارا ہو چکا ہے، پہلی مجلس ہماری الحمدللہ اس پر گزر چکی ہے، اور تعلیم کی اہمیت اور وہ علم جو ہر مسلمان کے لیے بے حد ضروری ہے، جس کے بغیر کسی مسلمان کے لیے راہ فرار نہیں ہے، اس چیز کے بارے میں الحمدللہ تھوڑی گفتگو بھی ہوئی ہے. آج ہم انشاءاللہ تبارک و تعالی کچھ باتیں معلوم کرتے ہیں. سب سے پہلے میں نے قرآن مجید کی ایک آیت کریمہ جو سورہ محمد کی ہے، جو میں نے گزشتہ ایپیسوڈ میں بھی پڑھا تھا، میں نے دوبارہ اسی کو اس موضوع کے لیے منتخب کیا ہے. آیت یہ ہے: فَعْلَمْ أَنَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا اللَّهِ، جان لو، فَعْلَمْ أَنَّهُ کہ بے شک اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں، لا الہ الا اللہ. واستغفر لذنبک، اور اپنے گناہ کے لیے استغفار کرو، مغفرت طلب کرو. مومن مردوں کے لیے اور مومن عورتوں کے لیے مغفرت کی دعا کرو، مغفرت طلب کرو. واللہ یعلم متقلبکم ومثواکم، اور اللہ تبارک و تعالی جانتا ہے تمہارے چلنے پھرنے کو اور تمہارے ٹھکانوں کو. معزز دوستوں، اس سے پہلے ایپیسوڈ میں میں نے یہ کہا ہے، اس آیت کریمہ کی روشنی میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے ایک باب باندھا ہے، اور باب یہ ہے: باب العلم قبل القول والعمل. انسان کو کہنے سے پہلے، انسان کو عمل کرنے سے پہلے، انسان کو چاہیے کہ وہ علم حاصل کرے. علم کے حصول کی فضیلت کے لیے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اس باب کو باندھا ہے. اسی طرح قرآن مجید میں اس کی ایک اور فضیلت سورہ آل عمران کی اس آیت سے بیان کی گئی ہے: شہید اللہ انہ لا الہ الا ہو والملائکۃ واولو العلم واولو العلم قائما بالقسط لا الہ الا ہو العزیز الحکیم. گواہی دی اللہ نے، شہید اللہ، انہ لا الہ الا ہو، گواہی اس بات کی اللہ نے دی کہ اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں ہے. انہ لا الہ الا ہو والملائکہ، اور فرشتوں نے بھی گواہی دی، واولو العلم اور اہل علم حضرات نے بھی اس کی گواہی دی، توحید کی گواہی دی. سبحان اللہ، علم کی فضیلت اس سے بھی معلوم ہوتی ہے. میرے محترم دوستوں، وہ علم جو ہم سب کے لیے ضروری ہے، ہر کس و ناکس کے لیے ضروری ہے، ہر مسلمان کے لیے ضروری ہے. اس تعلق سے میں ابو داؤد کی ایک حدیث پڑھوں گا، حدیث نمبر 4750 پر 3 ہے، 93 ہے، 4753 حدیث کا نمبر ہے، ابو داؤد کی صحیح حدیث ہے، اور بڑی اہم حدیث ہے، بڑی اہم حدیث ہے. برائے ابن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث کے راوی ہیں، کہتے ہیں ایک انصاری آدمی کا انتقال ہوا، اور اس انتقال پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ صحابہ کرام ان کا جنازہ لے کر
قبرستان پہنچے. جب قبرستان پہنچے تو وہاں پر قبر ابھی نہیں کھودی گئی تھی, جنازے کو رکھا گیا. حدیث کا پہلا ٹکڑا یہ ہے کہ آدمی کا جب انتقال ہوتا ہے تو انسان کی حالت کیا ہوتی ہے, اذا کان انقطاع من الدنیا و اقبال الى الاخرہ, کیسے ہوتا ہے آدمی؟ آپ نے بتایا کیسے فرشتے آتے ہیں, روح کیسے نکالی جاتی ہے. پھر اسی طریقے سے اگر آدمی برا ہے کیسے فرشتے آتے ہیں, روح کیسے نکالی جاتی ہے, آپ نے یہ بھی کہا. یہاں تک الفاظ آپ نے کہے. اچھے آدمی کے لیے یہ لفظ کہے جائیں گے یا ایتہ النفس المطمئنہ, اور برے آدمی کے لیے لفظ کہا جائے گا یا ایتہ النفس الخبیثہ. پھر کہتے کہتے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث کے اندر یہ لفظ استعمال کیے, فتعاد روحہ فی جسدہ, کہ آدمی کو جب قبر میں رکھ دیا جائے گا اس کی روح اس کے جسم کے اندر لوٹائی جائے گی. فتعاد روحہ فی جسدہ فیأتیہ ملکان, اور دو فرشتے اس کے پاس آئیں گے. فیجلسانہ, اس کو اٹھا کر بٹھائیں گے. فیقولانی لہو, اور اس سے پوچھیں گے, من ربک, تیرا رب کون ہے؟ فیقول ربی اللہ, وہ آدمی کہے گا میرا رب اللہ تبارک و تعالی ہے. فیقولانی لہو ما دینک, پھر فرشتے اس سے کہیں گے تیرا دین کیا ہے؟ فیقول دینی الاسلام, تو وہ آدمی کہے گا میرا دین اسلام ہے. فیقولانی لہو, پھر فرشتے کہیں گے ما ھذا الرجل الذی بعث فیکم, اس آدمی کے بارے میں کیا کہتے ہو جو تمہارے اندر بھیجا گیا تھا؟ وہ کہے گا ہو رسول اللہ, وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہیں. فیقولانی لہو, پھر اس کے بعد یہ ہمارا موضوع ہے, فرشتے اس سے سوال کریں گے. دیکھیں میرے بھائیوں, کسی کے لیے راہ فرار نہیں ہے, نہ میرے لیے نہ آپ کے لیے, نہ دنیا میں کسی اور مسلمان کے لیے. میں نے حدیث کا نمبر کہا ہے, حدیث صحیح ہے, 4750 پر 3 حدیث کا نمبر ہے. پھر فرشتے اس سے یہ سوال کریں گے, فیقولانی لہو وما علمک, قرأت کتاب اللہ, قبر میں کہنا پڑے گا قرأت کتاب اللہ. 4750 پر 3 حدیث کا نمبر ہے, میں نے 3 مرتبہ یہ نمبر کہا ہے. کسی چیز کی اہمیت کے لیے ہمارے نبی بار بار کہتے تھے, بار بار کہتے تھے. ابو داؤد کی صحیح حدیث ہے, آدمی کہے گا قرأت کتاب اللہ, میرا علم یہ ہے کہ میں نے اللہ کی کتاب کو پڑھا. میں نے فآمنت بہ, میں اس کے ایک ایک لفظ پر ایمان لے کر آیا. وصدقت, اور میں نے اس کی تصدیق کی. کب تصدیق کرے گا؟ کب ایمان لے کر آئے گا؟ جب سمجھے گا نا بھائی, اللہ کی کتاب کو میں نے پڑھا, اللہ کی کتاب پر میں ایمان لے کر آیا, اللہ کی کتاب کی میں نے تصدیق کی. اللہ اکبر, اللہ اکبر. ہر مسلمان کو اللہ اس کی توفیق دے. کتنے مسلمان ہیں جنہیں پتہ بھی نہیں ہے کہ بھائی قرآن پڑھتے کیسے ہیں, پتہ بھی نہیں ہے. کتنے مسلمان ہیں انگریزی زبان میں پڑھ کے گزر جاتے ہیں, ہاں میں قرآن پڑھتا ہوں. کیسے بھی پڑھتے ہو؟ الحمدللہ رب العالمین, یہ ال ہچ یو ایم الحم ڈی یو ڈو الحمد للہ, کیا ایسے ہی پڑھنا ہے؟ ہمیں یہی کہا گیا ہے کہ یہ پر 10 نیکیاں ملیں گی, یل پر 10 نیکیاں ملیں گی, ہچ پر 10 نیکیاں ملیں گی. ہمیں یہ پیغام دیا گیا ہے, الف پر 10 نیکیاں ملیں گی, لام پر 10 نیکیاں ملیں گی, اور الف لام میم پر 30 نیکیاں ملیں گی. اللہ اکبر, اللہ اکبر. جواب دیں, جواب دیں. اللہ کے پاس قبر کے اندر, دیکھیے حدیث کہہ رہا ہوں میں, قبر کے اندر یہ سوال ہوگا, وما علمک, تیرا ضروری علم کیا تھا؟ کیا تو نے قرآن کے بارے میں علم حاصل کیا؟ وما علمک, سبحان اللہ, قرأت کتاب اللہ وآمنت به وصدقت. جب اتنا آدمی کہے گا, فینادی مناد من السماء, آسمان سے ایک پکارنے والا فرشتہ پکارے گا. قبر میں یہ جوابات دیے جا رہے ہیں, وہ دیکھ رہا ہے آسمان میں ایک نورانی فرشتہ آواز لگا رہا ہے. کیا آواز ہے؟ ان صدق عبدی, ہاں اس کا ہر جواب صحیح تھا, اس نے سچ کہا, سبحان اللہ. فافرشوه من الجنہ والبسوه من الجنہ وافتحوا له بابا الى الجنہ, اس کو سبحان اللہ اس کا فرش جنت کا کر دو, اس کو جنت کا بچھونا دو. والبسوه من الجنہ, اسے جنتی لباس عطا کرو. وافتحوا له بابا الى الجنہ, اور جنت کی طرف دروازہ کھول دو. سبحان اللہ, یہ کب ہوگا میرے بھائی؟ جب ہم یہ ضروری علم حاصل کریں گے تو یہ ہوگا. اگر ہم نے اس سے دوری کی, ہم نے وقت کے بہانے بنائے, مصائب اور آلام اور تکالیف اور ذمہ داریوں کے ہم نے بہانے بنائے, اور زندگی کو ہم نے ایسے ہی گزار دیا, اور ضروری علم نہ ہم نے حاصل کیا اور نہ ہماری اولاد نے حاصل کی, تو کیا ایسا ہوگا میرے بھائی؟
میں ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک حدیث آپ بھائیوں کے سامنے بیان کرنا چاہتا ہوں جسے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے باب فضل من اسلم من اہل الکتابین اس باب کے اندر ذکر کیا ہے اور اس حدیث کے اندر یہ بتایا گیا ہے تین لوگ ایسے ہیں جن کو ڈبل اجر ملے گا، دگنا اجر ملے گا. الفاظ حدیث کچھ اس طرح ہیں، عن ابی موسیٰ الاشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ثلاثة يؤتون أجرهم مرتين. تین لوگ ایسے ہیں جن کو ڈبل اجر دیا جائے گا، دگنا اجر دیا جائے گا. پہلا لفظ جو اللہ کے نبی نے استعمال کیا ہے سبحان اللہ، الرجل تكون له الأمة فيعلمها فيحسن تعليمها ويؤدبها فيحسن تأديبها ثم يعتقها فيتزوجها فله أجران. پہلا لفظ ہے، ایک آدمی ہے، اس کی ایک لونڈی ہے، اس لونڈی کو علم سکھاتا ہے. اللہ اکبر، یہاں تو ہمیں یہ بتایا گیا ہے غلام کو علم سکھاتا ہے. علم غلاموں کو تک سکھانا چاہیے. کون سے غلام؟ زر خرید غلام. وہ زمانے میں غلام خرید لیا کرتے تھے. غلاموں کو علم سکھانے کی تعلیم ہمارے پاس دی جا رہی ہے، تو بچوں کو میرے بھائی، اپنی اولاد کو اور خود علم سیکھنا کتنا افضل ہے، اسے ڈبل اجر دیا جا رہا ہے. جو اپنی لونڈی کو سبحان اللہ علم سکھاتا ہے اور اچھا علم سکھاتا ہے، ادب سکھاتا ہے اور اچھا ادب سکھاتا ہے، فیحسن تأدیبہا، اسے آزاد کر کے پھر نکاح کر لیتا ہے. یہاں تو لونڈی کے بارے میں کہا گیا ہے، غلام کے بارے میں کہا گیا ہے، اور ہم دور ہیں اپنی بچوں کو سکھانے میں، وہ علم اپنے بچوں کو سکھانے میں. پھر دوسرا آدمی، چونکہ حدیث ہم شروع کرتے ہیں تو ہمیں مکمل بھی کرنی چاہیے، دوسرا آدمی جسے ڈبل اجر ملے گا، حدیث میں کہا گیا ہے وہ مؤمن اہل الکتاب، اہل کتاب کا مسلمان، اس لیے کہ وہ پہلے بھی ایمان لایا تھا، یا تو حضرت موسیٰ پر لایا تھا یا پھر حضرت عیسیٰ پر لایا تھا، اور پھر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر بھی لے کر آئے گا، اسے ڈبل اجر ملے گا. والعبد الذي يؤدي حق الله وينصح لسيده، اور اس غلام کو ڈبل اجر ملے گا جو اللہ کا حق ادا کرتا ہے اور اپنے آقا کے لیے بھی وہ خیر کا ہے. مجھے یہ دو چیزیں نہیں بولنی ہے، پہلا جو ٹکڑا ہے علم کی اہمیت پر، لونڈیوں کو تک سکھانے کا ہمارے پاس حکم ہے، غلاموں کو سکھانے کا ہمارے پاس حکم ہے، تو میرے بھائیوں خود سیکھنا ضروری علم اور بچوں کو سکھانا کس قدر ضروری ہے. اب آخر میں میں صحیح الجامع جو شیخ البانی رحمہ اللہ کی کتاب ہے، حدیث نمبر 3808، حدیث نمبر 3809، یہ بول کر اس علم کی طرف میں آتا ہوں جو ضروری ہے. وہ کون سا علم ہے؟ اور وہ مشہور حدیث ہے، عن انس بن مالک رضی اللہ عنہ انہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم. سبحان اللہ سبحان اللہ، انس بن مالک کہتے ہیں بے شک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا علم کا حصول، علم کا حاصل کرنا ہر مسلمان پر فرض ہے. کچھ اہل علم حضرات نے، حدیث کا پختہ علم رکھنے والوں نے، محدثین نے اس حدیث کی سند کو ضعیف قرار دیا ہے. 50 طریق ہیں اس حدیث کے، مگر شیخ البانی رحمہ اللہ نے سب کو جمع کرنے کے بعد ایک حدیث دوسری حدیث کے لیے تقویت پہنچاتی ہے. شیخ البانی رحمہ اللہ نے اس کو صحیح الجامع میں بیان کیا، کہا کہ تمام حدیثوں کی روشنی میں یہ حدیث صحیح بنتی ہے، یہ حدیث صحیح بنتی ہے. 3809 صحیح الجامع کے اندر یہ حدیث موجود ہے، اور واضح حدیث ہے ہر مسلمان پر علم کا حصول فرض ہے. چلیے اب شروع کرتے ہیں، وہ کون سا علم ہے جو ہر مسلمان پر فرض ہے؟ پہلا ٹکڑا ہے معرفت العبد ربہ، معرفت العبد دینہ، معرفت العبد نبیہ صلی اللہ علیہ وسلم. جی ہاں، مسجد نبوی کے امام جن کا نام القاسم محمد قاسم ہے حفظہ اللہ، وہ بڑے اہمیت سے کہتے ہیں جتنے بھی مساجد ہیں مسلمانوں کی عالم کے اندر، ان کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنے اپنے مصلیوں کو، اپنے اپنے مقتدیوں کو، وہاں کے ائمہ حضرات، وہاں کے خطبہ حضرات سب سے پہلے یہی علم سکھائیں. معرفت العبد ربہ، بندے کو اپنے رب کی معرفت ہو. اللہ اکبر. معرفت العبد دینہ، بندے کو اپنے دین کے بارے میں علم ہو، معرفت ہو. معرفت العبد نبیہ صلی اللہ علیہ وسلم، انسان کو اپنے نبی کے بارے میں علم ہو،
یہ تین علم ہیں میرے بھائی، یہ تین چیزیں ہیں جو قبر کے سوالات بھی ہیں، جس کو اچھے لفظوں میں اصول الثلاثہ بھی کہتے ہیں، اور اگر میں یوں کہوں ہماری موٹی زبان کے اندر، وہ علم کون سا ہے جس کے بغیر راہ فرار نہیں ہے، جو سب کا، جس کا حصول، جس کا حاصل کرنا ہر مسلمان کے لیے فرض ہے، ضروری ہے، وہ یہی علم ہے کہ بندہ اپنے رب کے بارے میں معرفت حاصل کرے، علم حاصل کرے، بندہ اپنے دین کے بارے میں علم حاصل کرے، بندہ اپنے نبی کے بارے میں علم حاصل کرے، اس لیے کہ وہی سوالات ہیں جو قبر میں ہونے والے ہیں۔ میں آپ کو ایک بات بتا دوں میرے بھائی، قبر کے جو سوالات ہیں وہ تقریباً ہر کس و ناکس ہر مسلمان کو معلوم ہیں، کیا پوچھا جائے گا، اس کا جواب کیا ہے، مگر جواب دے گا کون، جواب دے گا کون، مسئلہ تو یہیں پہ آ کے کھڑتا ہے۔ سب کو معلوم ہے، ایک ایسا کوشچن ہے اور سبھی جانتے ہیں، بڑے بڑے کبارے صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین قبر کو یاد کر کے رویا کرتے تھے اور کہا کرتے تھے اول منازل الآخرہ، آخرت کی پہلی منزل ہے، یہاں کامیاب تو وہاں کامیاب، یہاں ناکام تو پھر وہاں ناکام۔ تو قبر کے سوالات معلوم ہیں، اور کچھ لوگ ایسے بھی ہیں دنیا میں جو آدمی کو دفن کرنے کے بعد اندر کپڑا رکھ کر، خبر کے باہر کپڑے کو پکڑ کر، اس کو تلقین کرانے کی کوشش بھی کرتے ہیں، بھائی بیٹا پڑھ، قبر کا یہ سوال ہے، پڑھ، ابھی تجھ سے پوچھا جا رہا رب کون ہے، بول رب اللہ ہے۔ جی وہاں بھی کاپی کروانے کی کوشش کرتے ہیں، نقل کروانے کی کوشش کرتے ہیں، اور کچھ ایسے بھی لوگ ہیں جو کچھ کتابیں، کچھ عہد نامے اور کچھ پتہ نہیں کیا کیا میت کے ساتھ رکھ کر دفن کرتے ہیں، اور کچھ لوگوں کو ایسے بھی دیکھا گیا ہے جو بال پین سے، انک پین سے نہیں، لا الہ الا اللہ لکھ کر اور سینے پہ عبیر ڈال کر وہاں پہ لکھ کے دفن کرنے کی کوشش کرتے ہیں تاکہ یہ جوابات یاد آ جائیں۔ مقصد کیا ہے؟ جوابات یاد آ جائیں۔ جواب دے گا کون؟ سوال تو ہیں، سب کو معلوم ہے، جواب بھی سب کو معلوم ہے، جواب دے گا کون؟ تو پھر سن لیجئے، جس آدمی نے اللہ کے بارے میں علم حاصل کیا، اور جو علم حاصل کیا ساری زندگی بھر اس علم کے مطابق زندگی گزاری، کبھی اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہرایا، کبھی اللہ کی ربوبیت میں، الوہیت میں، اسماء و صفات میں کسی غیرے کو شریک نہیں کیا، جب اس سے پوچھا جائے گا قبر کے اندر تیرا رب کون ہے، بے ساختہ طور پہ زبان سے نکلے گا ربی اللہ، میرا رب اللہ ہے، اس لیے کہ اس نے حق ادا کیا ہے۔ اور جس نے دین کو سمجھا، دین کی بنیادی باتیں معلوم کی، اور زندگی بھر کوشش کی اس کے مطابق زندگی گزارنے کی، جب اس سے پوچھا جائے گا تیرا دین کیا ہے، وما دینک، تو وہ بڑے آسانی سے کہے گا دینی الاسلام، میرا دین اسلام ہے۔ جس نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تاریخ پڑھی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حق کو پہچانا، آپ کی بات آنے کے بعد اس کو قول فیصل مانا، آپ کی بات کے اوپر کسی اور کی بات کو نہیں رکھا، سبحان اللہ سبحان اللہ، جب اس سے پوچھا جائے گا ما تقول عن هذا الرجل، اس آدمی کے بارے میں تم کیا کہتے ہو جو تمہارے بیچ میں نبی بنا کر بھیجا گیا، تو وہ بڑے آسانی سے کہے گا ہوا رسول اللہ، وہی اللہ کے رسول ہیں۔ جنہوں نے سمجھا ہی نہیں، ان تینوں کے بارے میں علم ہی نہیں حاصل کیا، اور ان کا حق بھی ادا نہیں کیا، اس کے مطابق زندگی بھی نہیں گزاری، تو بھلا بتلائیے کیسے، جب ان سے سوالات ہوں گے تو یہ جوابات کیسے دے پائیں گے؟ یہ ساری زندگی کا ماحصل ہے، ساری زندگی کی کھیتی ہے، جو قبر کے اندر ہمیں جو ہے بطور ثمر ملے گی، بطور نتیجہ ملے گی، بطور رزلٹ ملے گی۔ یہ کچھ تین لفظ نہیں ہیں، یہ تین جملے نہیں ہیں، یہ بلکہ یہ زندگی کا تجربہ، ساری زندگی ہم نے جیسی گزاری ہوگی اسی کے مطابق ہمیں وہاں پر رزلٹ ملے گا، اسی کے مطابق زبان پر وہ الفاظ آئیں گے۔ میں اس چینل کے ذریعے سے اللہ سے میں دعا کرتا ہوں، اللہ تبارک و تعالی مجھے اور آپ کو، سننے والے ہر میرے اسلامی بھائی، میرے بھائیوں کو، جب یہ پوچھا جائے قبر کے اندر، اصل تو وہی کامیابی ہے، تیرا رب کون ہے، اللہ آسانی سے یہ جواب ہمیں عطا فرمائے۔ جب پوچھا جائے دین کیا ہے، اللہ آسانی سے ہمیں جواب عطا فرمائے۔ جب پوچھا جائے تیرے نبی کون ہے، اللہ تبارک و تعالی آسانی سے ہمیں صحیح جوابات دینے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرے بھائیوں آگے بڑھتے ہیں، اللہ تبارک و تعالی کے بارے میں جو علم حاصل کرنا ہے، اور کیا علم ہمیں سب سے پہلا ٹکڑا ہے،
اللہ کے بارے میں کون سا علم ہمیں حاصل کرنا ہے، سبحان اللہ، کس طریقے کا علم ہمیں اللہ کے بارے میں حاصل کرنا ہے، یہ میں اس ٹاپک پر آتا ہوں. آنے سے پہلے پہلے قرآن مجید کی تین جگہ کی آیتیں آپ بھائیوں کے سامنے میں پڑھنا چاہتا ہوں. آیت میں نمبر کے ساتھ سب سے پہلی آیت کریمہ ہے سورۃ الزمر 67 آیت کا نمبر ہے. آیت اس طریقے سے ہے، وما قدر اللہ حق قدری، اللہ اکبر اللہ اکبر، اللہ تبارک و تعالیٰ کی جیسی قدر کرنی چاہیے تھی لوگوں نے ویسی قدر نہیں کی، اللہ اکبر. علم جیسے اللہ کے بارے میں حاصل کرنا چاہیے تھا. کون ہے اللہ تبارک و تعالیٰ؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفات کیا ہیں؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کون ہے؟ جیسے ہمیں معلوم کرنا چاہیے تھا ایک مسلمان کو، ایک مسلمان نے نہیں معلوم کیا. ہر ایک کے بارے میں علم ہے. ارے میرے بھائی، آج کل تو لوگوں کو کیڑے مکوڑوں کے بارے میں علم ہے، اس کیڑے میں یہ صفات پائی جاتی ہیں، اس مکوڑے میں یہ صفات پائی جاتی ہیں، اس جانور کے اندر سانپ بچھو کے بارے میں علم ہے، جانوروں کے بارے میں علم ہے، پتہ نہیں آدمی کون کون سی چیزوں کے بارے میں علم حاصل کرتا ہے. مگر جس خالق کائنات نے ہمیں پیدا کیا ہے اس کے بارے میں علم نہیں حاصل کرتے، اور کہتے ہیں کہ ہمارے پاس ٹائم نہیں ہے. قرآن چیخ چیخ کر کہتا ہے، وما قدر اللہ حق قدری، جیسے قدر ہونی چاہیے تھی اللہ کی، جیسا علم لوگوں کو حاصل کرنا چاہیے تھا لوگوں نے نہیں حاصل کیا. کون ہے اللہ تعالیٰ؟ والارض جميعا قبضته، ساری زمین اللہ کی ایک مٹھی میں آ جاتی ہے، سبحان اللہ. والسماوات مطویات بیمینہ، اور ساتوں آسمان کو لپیٹ کر اللہ ایک مٹھی میں اپنے سیدھے ہاتھ میں رکھ لیتا، سبحان اللہ. کیا سمجھتے ہیں اللہ کی قدرت کو؟ والسماوات مطویات بیمینہ سبحانہ وتعالی عما یشرکون. قرآن مجید کی آیت کریمہ کہتی ہے پہچانو اللہ کو، علم حاصل کرو. دیکھیے ایک جگہ پر نہیں ہے یہ آیت، بالکل ہو بہو یہی ہے آیت، واو کی زیادتی کے ساتھ کہیں پر، کہیں پر واو کی کمی کے ساتھ، تین جگہ پر قرآن میں اللہ نے پیش کیا یہی الفاظ. یہاں وما قدر اللہ حق قدر ہی، اور سورۃ الحج کے اندر بغیر واو کے ما قدر اللہ حق قدر ہی، اور یہی آیت سورہ انعام میں پھر واو کے ساتھ وما قدر اللہ حق قدری اذ قالوا ما انزل اللہ علی بشر، باقاعدہ تین جگہ پر یہ آیت کریمہ اللہ پاک نے کہی ہے. اور اللہ پاک نے یہ کہا ہے کہ جیسے اللہ کے بارے میں علم حاصل کرنا چاہیے علم حاصل کرو. اللہ تبارک و تعالیٰ کون ہے، معلومات حاصل کرو. چلیے اس کے لیے میں قرآن مجید کی سب سے پہلے ابراہیم علیہ السلام نے اللہ کے بارے میں کیا کہا ہے ہم شروع کرتے ہیں. ابراہیم علیہ السلام کا جب نمرود کے ساتھ مناظرہ ہوا تو ابراہیم علیہ السلام اور نمرود کے بیچ میں جو بات چیت ہوئی ہے، قرآن مجید نے اس بات چیت کو سورۃ البقرہ میں پیش کیا ہے ان لفظوں کے ساتھ، الم تر الی الذی حاج ابراہیم فی ربی، کیا آپ نے دیکھا اس انسان کو جس نے ابراہیم سے مناظرہ کیا ہے، بحث و مباحثہ کیا ہے رب کے بارے میں. تو ابراہیم علیہ السلام نے جو رب کا ڈیفینیشن بتایا ہے، رب کون ہے، رب کی معرفت کیسی ہے، نمرود کے دربار میں جو کہا ہے وہ قرآن مجید نے پیش کیا. الم تر الی الذی حاج ابراہیم فی ربہ، انشاءاللہ تبارک و تعالی کیا ابراہیم نے پیش کیا ہے رب کے بارے میں، موسیٰ علیہ السلام نے کیا پیش کیا ہے رب کے بارے میں، اور قرآن مجید نے رب کے بارے میں کیا پیش کیا ہے، ہمارے نبی نے رب کے بارے میں کیا پیش کیا ہے، اور ہمیں کیا علم اور کیا عقیدہ رب کے بارے میں رکھنا چاہیے. آنے والے میں انشاءاللہ ایپیسوڈز کے اندر آپ کے سامنے بیان کروں گا، آنے والی مجلسوں میں میں بیان کروں گا. میں اس دعا کے ساتھ اس مجلس کو میں ختم کرتا ہوں. اللہ تبارک و تعالی میرے عقیدوں کو، اللہ تعالی میری آل و اولاد کے عقیدوں کو، امت کے ہر بھائی کے عقیدے کو، ہر بہن کے عقیدے کو اللہ ویسے کر دے جیسے نبی کا عقیدہ تھا صلی اللہ علیہ وسلم، ویسے کر دے جیسے صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کا عقیدہ تھا. اور اللہ تبارک و تعالی اسی توحید پر اللہ زندگی بھر ہم سب کو دائم اور قائم رکھے. یہ دولت اللہ تبارک و تعالی ہر مسلمان کو، ہر انسان کو عطا فرمائے. اور اللہ تعالی جب ہم مریں اللہ تعالی توحید کے ساتھ اللہ ہمیں حسن خاتمہ عطا فرمائے. اللہ تعالی اس عمل کرنے کی توفیق دے جس سے اللہ راضی ہو، نبی کے طریقے پر ہو، اس میں اخلاص بھی شامل ہو. آمین. وصلی اللہ علی النبی الکریم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.